सुनो, जिंदगी पुकार रही है तुमको, बढ़े चलो। दी स्टैंडर्ड कॉलेज, रोशन, पुरअज़्म और सेहतमंद मुस्तकबिल का अमीन। जिंदगी को बावकार तरीके से रवादावा रखने और नौजवानों के महफूज मुस्तकबिल के लिए स्टैंडर्ड कॉलेज ने ऑनलाइन क्लासेस का आगाज किया है, ताकि हमारे बच्चे तालीम की शाहराह पर गामजन रहें। गैर यकीनी हालात में यकीनी मुस्तकबिल। दी स्टैंडर्ड कॉलेज के साथ एडमिशन ओपन। FSC, ICS, ICOM, FA, BS Zoology, Chemistry, Physics, Math, CS, IT, Economics, English, Psychology, BBA, BA, BSc, BCom। आए पाकिस्तान को आगे बढ़ाएं, मुहतात होकर और एतमाद के साथ। दी स्टैंडर्ड कॉलेज, गर्ल्स कैंपसेस, पेरिस रोड, हाजीपुरा रोड, सैदपुर रोड खिचियां, बॉयज कैंपस, सर्कुलर रोड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं। बच्चों, हमने अपने लास्ट लेक्चर के अंदर जो है वो चैप्टर नंबर 13 ख़त्म किया था, उसको फिनिश किया है। और आपने उसको जो है वो मैंने आपको कहा था कि आप उसके रिएक्शंस को जो है वो प्रैक्टिसाइज़ करें, और उम्मीद है कि आपने उसको ज़रूर प्रैक्टिसाइज़ किया होगा। और अपनी जो कॉमन प्रॉब्लम्स हैं, जो भी आपको उसमें प्रॉब्लम्स आई, आपने उसको भी मार्क आउट किया होगा ताकि आप मेरे साथ उसको डिस्कस कर सकें। बच्चों, नेक्स्ट आपका जो चैप्टर नंबर 14 है, नाउन एज मैक्रोमोलिक्यूल्स, जो कि टोटली बेस करता है बायोलॉजी के ऊपर, जिसके अंदर मोनोसैकराइड्स, पॉलीसैकराइड्स और प्रोटीन्स, लिपिड्स, ये सारी चीज़ें हैं, फैट्स, ऑयल्स, ये सारी चीज़ें हैं। वो बच्चों आपका जो है वो कट कर दिया गया है आपके स्मार्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग। इसी तरह से आपका एक चैप्टर नंबर 16 जो कि इंडस्ट्री की बेस पे था, एनवायरमेंटल फैक्टर की बेस पे था, उसको भी कट कर दिया गया। तो लिहाजा आपके पास जो चैप्टर बाकी है वो है आपके पास चैप्टर नंबर 15। तो इंशाल्लाह आज हम उसको स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बच्चों, ये आपका लेक्चर नंबर 8 है। लेक्चर नंबर 8, और जो आज आप चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं वो है चैप्टर नंबर 15, पेज नंबर 290 के ऊपर जो है ये मौजूद है। ओके बच्चों, चैप्टर का नाम अगर आप देखें तो इसमें आ जाती हैं आपके पास कॉमन केमिकल इंडस्ट्रीज इन द पाकिस्तान। अच्छा बच्चों, आप ये बताएं कि केमिकल इंडस्ट्रीज या इंडस्ट्रीज से क्या मुराद आप लेते हैं? ठीक है, इंडस्ट्रीज से मुराद जो इस चैप्टर के अंदर हम इंडस्ट्रीज पढ़ने वाले हैं वो आपके पास बेसिकली जो है वो सीमेंट इंडस्ट्री और फर्टिलाइजर इंडस्ट्री और थोड़ी बहुत ग्लास इंडस्ट्री के बारे में हम स्टडी करेंगे। बच्चों, मैं फर्स्ट ऑफ ऑल आपके साथ ये डिस्कशन में चीज़ लेके आना चाहता हूं कि अभी तक आपने जो कोर्स पढ़ लिया है वो आपका चैप्टर नंबर 7, 8, 9, 10, 11, 12 और 13 है। आपकी बुक के, जैसा कि हम पहले भी क्लास में बात कर चुके हैं, आपकी बुक के जो है वो टोटल 5 पार्ट्स हैं, जिसमें 1 to 6 जो है वो इनऑर्गेनिक है, 7 to 13 जो है वो ऑर्गेनिक है, 14 वाला चैप्टर जो है आपका वो बायोकेमिस्ट्री में आ जाता है, 15 वाला चैप्टर जो है आपका वो इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री में आ जाता है, और 16 वाला चैप्टर आपका एनवायरमेंटल केमिस्ट्री में आ जाता है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे मेजर जो पोर्शन है मार्क्स वेटेज के लिहाज से, जो है वो पेपर के अंदर जो क्वेश्चन होते हैं उनके हिसाब से, वो आपके पास ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, जो कि आपके पास 7 to 13 है। वो मैंने आपको सबसे पहले इसीलिए शुरू करवाया कि वो जो स्टार्टिंग में होता है कि बच्चों के ऊपर वर्कलोड कम होता है और बच्चे जो है वो चीज़ को ज़्यादा आसानी से पिक करते हैं और उसको प्रिपेयर भी कर सकते हैं। उसके टेस्ट भी, जो चीज़ हमने पहले शुरू की है उसके टेस्ट भी जो है वो ज़्यादा टाइम्स हो जाते हैं, तो चीज़ आपको ज़रा बेहतर तरीके से तैयार हो जाती है। तो लिहाजा आपको मैं एडवाइस करूंगा कि आप सबसे पहले जो है वो चैप्टर 7 to चैप्टर 13 जो है उसको बेहतरीन तरीके से, बड़े अच्छे तरीके से तैयार करें। बड़ी आसान चीज़ें हैं ये, बस हवा बना हुआ है कि जी केमिस्ट्री मुश्किल है और इसके रिएक्शन जो है वो भूल जाते हैं, ऐसा नहीं है। मैंने आपको पूरी बुक के जो रिएक्शंस हैं, चाहे वो ऑनलाइन में था चाहे वो आपके पास फिजिकल क्लास में था, कोई भी रिएक्शन जो है वो मैंने आपको छुड़वाया नहीं है। कोई भी रिएक्शन ये नहीं कहा खुद से कर लें, तो सारे जो है वो आपको क्लास में जो है उनको प्रैक्टिस करवाई है, उनकी फॉर्मेशन बताई है, उनकी बैलेंसिंग बताई है। तो लिहाजा इसको आप बहुत अच्छे तरीके से तैयार करें। मोर देन 50 मार्क्स जो पेपर है आपको
جو آپ نے کل تک لاسٹ لیکچر تک جو آپ نے کورس کور کیا تھا اس میں سے انشاءاللہ آئے گا مور دین 50%. تو بچوں آج جو ہے ہمارے پاس چیپٹر ہمارا ہے کامن کیمیکل انڈسٹریز ان دا پاکستان. تو اس میں ہم شروع کرنے لگے ہیں. جیسا کہ ہم ہر چیپٹر کو انٹروڈکشن سے سٹارٹ کرتے ہیں تو پیج نمبر 290 سے بتاتا ہے کہ پاکستان جب سیپریشن ہوئی, آپ کو پتا ہے جب سیپریشن کے بعد پاکستان کے پاس جو ہے وہ تقریباً انڈسٹریل سورس جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر تھا 1947 کے اندر. اب بچوں سیپریشن ہو گئی ہوئی تھی, ہمارا ایک اپنا ملک بن چکا ہوا تھا. لوگوں کو سروائیو کرنے کے لیے یا لوگوں کو جو ہے اپنا رہن سہن کو بہتر بنانے کے لیے یا اپنی ضروریات کے لیے چیزیں چاہیے تھیں جس میں آئرن آ جاتا ہے. اگر انہوں نے نئے گھر بنانے تھے, آفیسز بنانے تھے یا کچھ بھی ایسا بنانا تھا, اس کے لیے بچوں آپ کو کنسٹرکشن چاہیے تھی, اور کنسٹرکشن میں آپ کو سیمنٹ چاہیے تھا, آئرن چاہیے تھا, اور یہ ساری چیزیں درکار تھیں. لیکن جو ہی جب سیپریشن ہوئی تو آپ کے پاس کوئی بھی انڈسٹری موجود نہیں تھی کہ آپ اپنی ضروریات کو پورا کر سکیں. پھر آہستہ آہستہ جو ہے وہ انڈسٹریل ڈیولپمنٹ ہونا شروع ہوئی. جو آپ کے پاس بیسک نیڈز تھیں, آپ کی جو بیسک انڈسٹریز ریکوائرڈ تھیں, ان کو جو ہے وہ بنایا جانے لگا. اور سب سے پہلے جو انڈسٹری جس کے اوپر فوکس کیا گیا وہ آپ کے پاس ایگریرین انڈسٹری تھی. ایگریرین انڈسٹری سے مراد یہ ہوتا ہے کہ ایگریکلچر. دیکھیں آپ جو سب سے بیسک چیز ہے انسان کے زندہ رہنے کے لیے وہ میرے خیال سے فوڈ اینڈ شیلٹر ہے. تو فوڈ اگر کھانا نہیں ہوگا, اگر آپ کھائیں گے نہیں تو آپ زندہ کیسے رہیں گے. تو سب سے پہلے جس چیز کو آباد کیا گیا وہ ایگریکلچر مطلب کہ زراعت تھی. اور شروع سے ہی جب سے جو ہے وہ انسان جو ہے وہ مطلب کہ جب سے یہ دنیا شروع ہوئی ہے, انسان نے جو ہے وہ کیا کیا ہے, جس چیز کے اوپر وہ ڈیپینڈ کر رہا تھا اپنی فوڈ کو, وہ تھی شکار کرنا اور اس کو کھانا, اور ایگریکلچر اور زراعت کرنا. تو بچوں اس میں یہ تھا کہ پاکستان نے ڈیولپ کیے بہت ساری انڈسٹریز آہستہ آہستہ, اور جن انڈسٹریز میں جو بیسک انڈسٹریز شامل تھیں وہ تھیں آئرن کی, فرٹیلائزر, سیمنٹ, پیپر, اور اس کے ساتھ ساتھ ہی کوئی کافی زیادہ چھوٹی چھوٹی انڈسٹریز کو ڈیولپ کر لیا گیا تاکہ اپنی ضروریات کو پورا کیا جا سکے. تو بچوں اس میں بتاتا یہ ہے کہ جو آبادی بڑھتی جا رہی تھی تو زیادہ جو ہے وہ شیلٹر کی, زیادہ فوڈ کی ضرورت پڑتی جا رہی تھی. تو اس سچویشن کو, ان حالات کو جو ہے وہ ان کے ساتھ ان کو کور اپ کرنے کے لیے یا ان کو جو ہے وہ ان حالات سے نپٹنے کے لیے سائنٹسٹ نے جو ہے وہ ٹیکنالوجیز کا استعمال کیا, اور وہ اس میں انہوں نے اپنے آپ کو بزی کر لیا کہ ہم ایسی جو ہے وہ چیزیں بنائیں, ہم ایسا کوئی ذریعہ جو ہے وہ اپنائیں کہ جس سے ہمارے پاس مٹیریل جو ہے وہ چیپر, سستے سے سستا ہو جائے, اور جتنے بھی لوگ ہیں جس طرح سے آپ دیکھیں زندگی کے لیے, زندہ رہنے کے لیے آپ کو فوڈ اور شیلٹر کے علاوہ کپڑے بھی چاہیے, ٹھیک ہے, اپنا جو ہے وہ تن ڈھکنے کے لیے. تو بچوں جو ہی آبادی بڑھ گئی تو آپ کے پاس جو ہے وہ کمی آ گئی کس کے اندر, نیچرل فائبرز کے اندر. نیچرل فائبر سے مراد یہ ہوتا ہے جو آپ کے پاس سوت ہوتا ہے یا آپ کہہ لیں جو ریشم ہوتا ہے جس سے کپڑے بنے جاتے ہیں, کپڑے بنتے ہیں, اور لوگ جو ہے اسے اپنے جو ہے وہ پہننے کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو اسی طرح سے جب اس کی جو ہے وہ جو کوانٹٹی ہے وہ کم ہونا شروع ہو گئی اور جو ہے ڈیولپمنٹ ہوتی گئی, لوگ بڑھتے گئے, تو پھر کیا کیا گیا, آرٹیفیشل جو ہے وہ فائبر بنانا شروع کر دیا گیا تاکہ وہ سلک, وول اور دوسری جو چیزیں ہیں ان کی ضروریات کو پورا کر سکے. اس کے بعد بتاتا ہے کراپ ییلڈ کی اگر بات کی جائے تو جس طرح سے عوام بڑھی اس طرح سے جو ہے وہ کھانے کے لیے چیزیں جو ہیں ان کی قلت ہونا شروع ہو گئی. اس کے لیے کیمسٹ نے یا سائنٹسٹ نے بیٹا فرٹیلائزرز بنائے. فرٹیلائزرز کہتے ہیں کھاد وغیرہ, جس طرح آپ اپنی کمرشل میں سنتے ہیں یوریا کھاد سنتے ہیں, نائٹروجینیس کھاد سنتے ہیں, یا پھر فورس کھاد کے بارے میں سنتے ہیں, فاسفیٹ فرٹیلائزرز کے بارے میں سنتے ہیں. تو اس طرح سے جو ہے وہ فرٹیلائزرز بنائے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہی پیسٹیسائڈز اور ہربیسائڈز بنائے. بچوں پیسٹیسائڈز اور ہربیسائڈز اس لیے ضروری تھے کہ جیسا کہ جو بچے تھوڑا سا گاؤں والے ایریا سے تعلق رکھتے ہیں ان کو پتا ہوگا کہ بہت زیادہ خطرہ رہتا ہے کہ جی فصل کو جو ہے وہ کیڑا نہ لگ جائے, ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے فصل خراب ہو جاتی ہے. تو وہ بہت ساری فصل آپ کی اس طرح سے خراب ہو جاتی تھی کہ اس کو کیڑا یا کوئی اس طرح کی بیماری لگ جاتی تھی. تو اس کے لیے پھر پیسٹیسائڈز جو ہیں وہ کیڑے مار دوائیاں بنائی گئیں, ہربیسائڈز بنائے گئے تاکہ جو آپ کی جو کراپس ہیں جو ہی وہ آپ کے پاس آپ ان کو جو ہے وہ بوتے ہیں تو ان کے اوپر یہ اسپرے کر دیے جائیں. کچھ کا ہوتا ہے کہ وہ تھوڑی سی میچور ہونے لگتی ہیں تب ان اسپریز کو کیا جاتا ہے تاکہ ان کو جو ہے وہ اس طرح کی جو بیماریاں ہیں جو کہ کراپ کو تباہ کر دیتی ہیں, ڈسٹروائے کر دیتی ہیں, جو کیڑے ہیں ان کو جو ہے وہ ختم کرنے کے لیے پیسٹیسائڈز اور ہربیسائڈز بنائے گئے. اب یہ جو فرٹیلائزرز ہوتے ہیں ان کا بیٹا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ان کا مقصد ایک ہی ہوتا ہے, ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کی کراپ ہے وہ آپ کو بیسٹ ییلڈ کے اندر ملے, ٹھیک ہے, مطلب کہ کوانٹیٹیولی اگر آپ بات کر رہے ہیں تو ان کی کوانٹٹی آپ کو اچھی خاصی ملے تاکہ جو آپ کی
انوائرمنٹل جو ریکوائرمنٹس ہیں, جو لوگوں کی ریکوائرمنٹس ہیں, ان کو پورا کیا جا سکے. جب آپ کو ییلڈ زیادہ ملے گی کراپس کی, جب پیسٹیسائڈز یا پیسٹ آپ کہہ لیں ان کو خراب نہیں کریں گے کیونکہ آپ نے پیسٹیسائڈز اس کے اوپر اپلائی کر دیا ہوا ہے, تو کیا ہوگا, آپ کی فصل خراب نہیں ہوگی اور لوگوں کی ضروریات پوری ہو سکیں گی. لیکن ان کیس اگر آپ کوئی فرٹیلائزر یوز نہیں کرتے ہیں اور کافی دفعہ موسم کی وجہ سے فصلیں خراب ہو جاتی ہیں اور کافی دفعہ جو ہے وہ کیڑوں کی وجہ سے اور بیماریوں کی وجہ سے فصلیں خراب ہو جاتی ہیں, تو کیا ہوگا کہ آپ کے پاس جو ہے وہ بحران آ جائے گا اور لوگوں کے لیے جو ہے وہ یا تو وہ خوراک ان کو مہیا ہی نہیں ہوگی, یا آپ دوسری کنٹری سے اس کو جو ہے وہ امپورٹ کریں گے جس کی کاسٹ بہت زیادہ پڑ جائے گی, اور اس طرح سے جو ہے وہ ملک کے حالات جو ہیں وہ خراب ہو جاتے ہیں. تو ان چیزوں سے نپٹنے کے لیے کیمسٹ نے اور سائنٹسٹ نے فرٹیلائزرز, ہربیسائڈز اور جو ہے پیسٹیسائڈز ان کو بنایا, اور یہ تمام مٹیریل جو ہوتے ہیں ان کو انڈسٹریل سکیلز پہ بنانا ضروری تھا اور وہیں پہ یہ بنائے جاتے ہیں. تو اسی طرح سے ہم نے کیا کیا, جو ہے وہ انڈسٹریز لگائیں کس کی, فرٹیلائزرز کی. تو کہتا ہے کہ اس کے اندر جو ہے وہ یہ ساری انڈسٹریز کی ہم جو ہے وہ سٹیپ بائی سٹیپ بات کریں گے. جس طرح سے پہلی اگر آپ بات کریں جو انڈسٹری لی ہے اس نے, وہ بیٹے آپ کے پاس لی ہے فرٹیلائزرز. تو آئیے بات کرتے ہیں فرٹیلائزرز کی. فرٹیلائزرز کے اندر بیٹا ہم پڑھیں گے پہلی بات کہ یہ ہوتے کیا ہیں, ٹھیک ہے, ان کی ہسٹری کیا ہے وہ دیکھیں گے. اس کے بعد ہم یہ دیکھیں گے کہ اسینشل فرٹیلائزرز کون سے ہوتے ہیں جو بہت زیادہ ضروری ہیں, اس میں مائکرو کیا ہے اور میکرو کیا ہے, اور اس کے بعد ہمیں اس کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے, اور لاسٹ میں ہم یہ پڑھیں گے کہ اچھے فرٹیلائزرز کے اندر کون کون سی جو ہیں وہ خوبیاں موجود ہونی چاہیے. تو اس میں بتاتا ہے کہ ایگریکلچر جو ہے یہ انسان کو دیکھیں تو اس کا سب سے پرانا جو پیشہ ہے, جو سب سے پرانا ساتھی ہے, وہ آپ کے پاس ایگریکلچر ہے. تو اس کو جو سب سے پہلے بیٹا یوز کیا گیا وہ ایک چائنیز نے یوز کیا تھا فرٹیلائزر کو, کھاد کو 5000 بیفور کرائسٹ میں, اور اس نے بیٹا کیا کیا تھا, اینیمل مینیور اس کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے, مطلب کہ ایسی کھاد جو کہ جانور سے بنائی جاتی ہے. ہم اگلی جو ہے وہ اپنے فریز میں پڑھیں گے کہ جانور سے کیسے بنائی جاتی ہے, اس کو اس نے سب سے پہلے استعمال کیا. اور جو ہی اس نے اس کو اپنی زمین میں استعمال کیا تو اس نے دیکھا, ایک واضح فرق دیکھا, لائک کہ لاسٹ ایئر میری کراپ کی جو ییلڈ تھی وہ یہ تھی, مطلب کہ کم تھی, اور اس ایئر جو میں نے اینیمل مینیور یوز کیا ہے اس کی ییلڈ جو ہے وہ بچوں یہ ہے. تو اس میں ہوتا یہ ہے, میں آپ کو بتاتا چلوں کہ فرٹیلائزرز بیٹا اب کیونکہ جدید دور ہے, آپ کو جو ہے وہ مطلب کہ کھادیں جو ہے وہ بنی بنائی مل جاتی ہیں ان دا فارم آف بیگز, اتنے اتنے بڑے, جس طرح سیمنٹ کا توڑا ہوتا ہے اس طرح کے بیگز ہوتے ہیں اس کے. تو اس میں آپ کو فرٹیلائزرز جو ہے وہ مل جاتے ہیں مارکیٹ سے, بلکہ آپ ان کو کال کریں وہ پہنچا دیتے ہیں آپ کی زمین کے اوپر, جو آپ کی ریلیونٹ جو لینڈ ہوتی ہے ادھر, اگر آپ اس کو بگ کوانٹٹی میں لیتے ہیں تو اس طرح سے پہلے کیونکہ فرٹیلائزرز نہیں تھے تو لوگ کیا کرتے تھے, جانور لوگوں نے رکھے ہوتے تھے, تو اس کی جو گائے وغیرہ ہوتی تھی یا دوسرے جو جانور تھے ان کا جو فیسز تھا, گوبر وغیرہ تھا, یا ان کا جو یورین تھا, آپ میں سے کافی بچوں نے دیکھا ہوگا جن کا گاؤں کے ساتھ تعلق ہے, تو وہ اس گوبر کو جو ہے وہ ویسٹ نہیں کیا جاتا, اس کو وہ ایک سائڈ پہ لگا دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کو سائڈ پہ لگا کے کچھ کی جو ہے وہ پلیٹس ٹائپ جو ہے وہ بن جاتی ہیں اور وہ دیوار پہ لگ جاتی ہیں, اور اس کو سکھا کے جو ہے استعمال کیا جاتا ہے کس کے لیے, برننگ پروسیس کے لیے. مجھے پتا ہے اگر آپ کلاس میں یہ فزیکل کلاس ہوتی تو آپ لوگ بہت زیادہ ہنسنے والے تھے, لیکن یہ ہماری اسٹڈی کے اندر شامل ہے تو اس کا پروسیس بتانا آپ کو بہت ضروری ہے. تو اس کو دیوار کے اوپر چپکا دیا جاتا ہے یا لگا دیا جاتا ہے, جس کی وجہ سے ہیٹ کی وجہ سے, دھوپ کی وجہ سے یہ سوکھ جاتے ہیں, اور اس کو استعمال کیا جاتا ہے پھر مطلب کہ برننگ کے لیے, جس پہ وہ اپنا کھانا وغیرہ بناتے ہیں اس کے اندر. لیکن اس کو باقی جو ہوتا ہے اس کو بیٹا کیا کیا جاتا ہے, لینڈ کے اندر مکس کر دیا جاتا ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے اور پتا ہوگا کہ جب لینڈ کے اندر آپ نے فصل کو بونا ہوتا ہے تو اس کے اندر ہل چلایا جاتا ہے. تو اس کے اندر ہل جو چلاتے ہیں, زمین کو جو ہے وہ مطلب کہ ایک مجھے اس کا نام نہیں آتا ہے, وہ ٹریکٹر کے پیچھے باندھا جاتا ہے, اس سے زمین کو کریدتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد اس کے اندر جو ہے وہ اینیمل مینیور, جو اس کا فیسز اور یورین والا جو گوبر ہوتا ہے آپ کہہ لیں, اس کو ملایا جاتا ہے. تو اس کو ایز کھاد استعمال کیا گیا تھا, ایز اے فرٹیلائزر استعمال کیا گیا تھا. اور ایک چائنیز نے کیا تھا, چائنیز سویلین نے کیا تھا. ہی واز ناٹ اے کیمسٹ اور ناٹ اے سائنٹسٹ, اور یہ بہت پہلے کی بات ہے. تو سب سے پہلا فرٹیلائزر یہاں پہ یوز ہوا. اس کے بعد بیٹا بتاتا ہے آپ کو کہ آپ نے اگر اس کے فنکشن کو جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے تو یہ فنکشن اس کا یہ ہوتا ہے کہ نیوٹرینٹس پرووائڈ کرتا ہے آپ کے پلانٹ کو. جو آپ کی فصل ہوتی ہے وہ بھی ایک پودا ہی ہے نا, تو اس کو نیوٹرینٹس پرووائڈ کرتا ہے. تو ان نیوٹرینٹس میں جو پلانٹ کو چاہیے ہوتے ہیں وہ آپ کے پاس بیسیکلی نائٹروجن چاہیے ہوتا ہے, فاسفورس چاہیے ہوتا ہے, اور پوٹیشیم چاہیے ہوتا ہے, جو کہ بہت زیادہ اسینشیل ہے
बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी प्लांट की ग्रोथ के लिए। तो कहता है बाकी भी कुछ एलिमेंट्स होते हैं लाइक सल्फर, मैग्नीशियम, कैल्शियम, इनको भी जो है ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, लेकिन बेटे ये सेकेंडरी इंपॉर्टेंस में लिए जाते हैं, मतलब कि इनकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा नहीं होती है प्राइमरी। जिस तरह आप देखिए ना, आपको जिंदा रहने के लिए वीट चाहिए, गंदम चाहिए, ठीक है, और पानी चाहिए, लेकिन बर्गर, पिज्जा, शवारमा ये चीजें आपकी सेकेंडरी ऑप्शन है। नो डाउट कि आप इनको खा के भी, इनको जो है वो मतलब कि ये भी आपके एटेबल्स हैं, और इनको खा के भी आप जिंदा रह सकते हैं, लेकिन जो एनर्जी आपको वीट प्रोवाइड करता है वो आपको वो चीजें, दूसरी चीजें प्रोवाइड नहीं कर सकती। तो ये बेटा था आपके पास अर्ली हिस्ट्री, जिसके अंदर उसने ये बताया कि पहला जो फर्टिलाइजर है वो चाइनीज ने यूज किया 5000 बिफोर क्राइस्ट, और उसको उसने कैसे यूज किया, एनिमल मिन्योर उसने इसके अंदर यूज किया, और उसके बाद उसने बताया कि फर्टिलाइजर्स की खूबी क्या है, ये इसका फंक्शन क्या है, ये आपके प्लांट को क्या चीज प्रोवाइड करता है कि हम समझते हैं कि बहुत ज्यादा जरूरी है। तो बेटा उसने आपको बताया कि कौन कौन से एलिमेंट जो हैं वो एसेंशियल होते हैं, तो वो ये प्लांट को प्रोवाइड करता है। उसके बाद जो आपके पास है क्वेश्चन, उसने एज अ क्वेश्चन जो है हेडिंग बनाई हुई है, व्हाट आर फर्टिलाइजर्स, फर्टिलाइजर्स होते क्या हैं। तो ये बहुत जरूरी है बेटा, आप ये इसको समझेंगे कि फर्टिलाइजर्स होते क्या हैं, तो ही आप जो है वो अंडरस्टैंड कर पाएंगे बाकी सारे प्रोसेस को, बाकी सारे टॉपिक को। तो कहता फर्टिलाइजर्स ऐसे सब्सटेंसेस हैं जो कि ऐड किए जाते हैं सॉइल के अंदर, मिट्टी के अंदर मिलाए जाते हैं। क्यों मिलाए जाते हैं? ताकि डेफिशिएंसी दूर की जा सके, किसकी, एसेंशियल एलिमेंट्स की। डेफिशिएंसी कमी को कहते हैं कि सॉइल के अंदर मिलाए जाते हैं ताकि जो मिट्टी के अंदर कमियां हैं, ठीक है, उनको दूर किया जा सके। बच्चों मैं आपको बताता हूं, जिस तरह से आपके पास जो है वो डॉक्टर्स हैं जिनके पास आप और मैं जाते हैं, इसी तरह से आपके पास जो है वो फर्टिलाइजर्स, जो एग्रीकल्चरल डॉक्टर्स भी होते हैं। तो पाकिस्तान में तो जो है वो अंदाजा ही बड़ा है लोगों का, वो अंदाजे से काम कर रहे हैं, लेकिन अगर आप जो है वो अपने अब्रॉड में चले जाएं, तो जब उन लोगों ने कोई इस तरह की करनी होती है, एग्रीकल्चर करनी होती है, उन्होंने कोई ज़राअत करनी होती है, तो वो उधर के जो डॉक्टर है उसको बुलाते हैं, और वो आके क्या करता है, आपकी जो होती है सॉइल, उसका थोड़ा सा सैंपल लेता है। उसका सैंपल लेके उसमें उसको चेक करता है कि इसमें किस किस चीज की कमी जो है वो मौजूद है, और जिस चीज की जितनी कमी मौजूद हो, फिर जिस तरह आपको डॉक्टर लिख के देता है कि जी आपने टेबलेट लेनी है इतने 100 mg की या इतने mg की, और सिरप आपने लेना है 1 टीस्पून या 2 टीस्पून। इसी तरह से उस साइल में जिस चीज की जितनी कमी होती है उतनी ही खाद, वो उतने परसेंटेज वाली खाद उनको लिख के देते हैं कि आप इनमें मिलाएं, तो आपकी जो क्रॉप्स हैं वो बड़ी अच्छी यील्ड आपको देंगी। इट इज जस्ट लाइक एज के यू हैव अ प्रॉब्लम, यू फील अ प्रॉब्लम इन योर बॉडी, तो आप उसका टेस्ट करवाते हैं, तो डॉक्टर देखता है कि यार टेस्ट में इस बंदे में, इस शख्स में, इस बच्चे में किस चीज की कमी है, तो आपको वो, अगर तो आपको कमजोरी है तो आपको वाइटामिन लिख देते हैं, या आपने देखा होगा कि वो ग्लूकोज लगा देते हैं, कोई भी ऐसी चीज जिस चीज की कमी हो तो वो आपको प्रोवाइड कर दी जाती है इन द फॉर्म ऑफ मेडिसिन। तो फर्टिलाइजर बेसिकली अ मेडिसिन फॉर द सॉइल, तो वो देखा जाता है कि इसमें क्या काम है। तो इसीलिए वो बताता है कि फर्टिलाइजर्स ऐसे सब्सटेंसेस है जो कि सॉइल में ऐड किए जाते हैं ताकि उनकी कमी को पूरा किया जा सके, और वो जो कमी होती है जिन एलिमेंट्स की, वो आम तौर पे होते हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। इसीलिए बेटे इनको लिखा जाता है NPK। तो N फॉर आपके पास होता है इधर नाइट्रोजन, P फॉर होता है आपके पास फास्फोरस, और K फॉर होता है आपके पास पोटेशियम। ठीक है जी, तो इनकी आमतौर पे जो है वो कमी आती है, जिसकी वजह से जो है वो ये हम फर्टिलाइजर्स इसको देते हैं, और ये जरूरी चाहिए होते हैं प्रॉपर ग्रोथ के लिए प्लांट्स की। तो फर्टिलाइजर्स क्या करते हैं, इनहैंस करते हैं नेचुरल फर्टिलिटी, मतलब कि जो है वो आपके जो प्लांट को कुदरती तौर पे फर्टाइल करते हैं, आपकी सॉइल को फर्टाइल करते हैं, और ये केमिकल एलिमेंट्स होते हैं जो कि आपकी जो है वो फसल को, आपकी क्रॉप को बेहतर बनाते हैं, और आपको एक बड़ी अच्छी यील्ड मिलती है। नेक्स्ट बेटा पेज नंबर 291 के ऊपर हेडिंग है 15.3। तो इसमें हम पढ़ने वाले हैं एसेंशियल एलिमेंट्स जो हैं किसके लिए, फॉर प्रॉपर प्लांट ग्रोथ, कि वो कौन से एलिमेंट हैं जो कि बहुत ज्यादा जरूरी चाहिए होते हैं हमें किसी भी प्लांट की प्रॉपर ग्रोथ के लिए। तो इसमें बताता है कि प्लांट जो है इनको न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं जो कि ये सॉइल से लेता है। अगर कोई भी चाहते हैं आप प्लांट हेल्दी हो, अगर कोई बच्चा है ना, आप चाहते हैं हेल्दी हो, तो आप क्या कहते हैं, बेटा अच्छी तरह खाया करो, ठीक है, आप उसको एक अच्छी फूड देते हैं, आप उसको एक प्रॉपर ग़िज़ा देते हैं। इसी तरह से एक हेल्दियर प्लांट के लिए जो है वो बेटा अच्छे न्यूट्रिएंट्स या जो कंप्लीट फॉर्म ऑफ न्यूट्रिएंट्स हैं उसको रिक्वायर्ड होते हैं। तो कहता है एलिमेंट जो कि एसेंशियल होते हैं प्लांट ग्रोथ के लिए, उनको क्लासिफाई कर दिया गया है दो चीजों के अंदर। तो एक होती है बेटा आपके पास माइक्रो,
न्यूट्रिएंट्स और एक होते हैं आपके पास मैक्रो न्यूट्रिएंट्स। तो नाम से ही जाहिर है माइक्रो मीन स्मॉल इन क्वांटिटी और मैक्रो मीन लार्ज इन क्वांटिटी। ठीक है, तो इसमें हम देखेंगे कि कौन कौन सी चीजें जो है वो कितनी कितनी क्वांटिटी में हमें चाहिए होती हैं और कौन सी चीजें माइक्रो हैं और कौन सी चीजें मैक्रो हैं। तो माइक्रो में सबसे पहले बेटा बात करता है कि ट्रेस एलिमेंट, हेडिंग के साथ लिखा हुआ है ट्रेस एलिमेंट। ट्रेस एलिमेंट से मुराद होता है कि जो चीज आपको जो है वो 0.some% में चाहिए हो या 1-2% में मैक्सिमम चाहिए हो। तो कहता है ऐसे न्यूट्रिएंट्स जो कि बहुत ज्यादा स्मॉल अमाउंट में चाहिए होते हैं फॉर द प्रॉपर ग्रोथ ऑफ द प्लांट, उनको हम क्या कहते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। और इनमें क्या आता है बेटा, इनके अंदर आता है बोरॉन आ जाता है, बी से उसको हम डिनोट करते हैं। इसके अंदर कॉपर आ जाता है, Cu से डिनोट करते हैं हम। इसके अंदर मैंगनीज आ जाता है, Mn से करते हैं। जिंक आ जाता है जिसको हम Zn से डिनोट करते हैं। मोलिब्डेनम आ जाता है, Mb से डिनोट करते हैं। और क्लोरीन आ जाता है जिसको हम Cl से जो है वो डिनोट करते हैं। मोलिब्डेनम को MO से हम डिनोट करेंगे। तो कहता है कि ओनली मिनिट अमाउंट ऑफ दीज एलिमेंट, मिनिट अमाउंट ऑफ से मुराद है कि बहुत कम मिकदार के अंदर हम एलिमेंट्स जो होते हैं ये चाहिए होते हैं प्लांट को जो है वो हेल्दी ग्रोथ के लिए। और इनको अगर आप ज्यादा अमाउंट में जो है वो इस्तेमाल करेंगे तो ये क्या होगा, ये डेंजरस हो जाते हैं। जिस तरह देखिए ना, आप अपने खाने में सॉल्ट को, नमक को, जो आपका टेबल सॉल्ट होता है उसको बड़ी लेस क्वांटिटी में यूज करते हैं एज कंपेयर टू अदर थिंग्स। अगर आप उसी नमक को तेज कर लेंगे तो क्या होगा, आपको जो है वो बीपी प्रॉब्लम हो सकती है, ब्लड प्रेशर प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसी तरह से इनको जो है वो बड़ी लो क्वांटिटी के अंदर यूज किया जाता है। अगर आप इसकी क्वांटिटी को बढ़ाएंगे तो ये डेंजरस हो सकता है आपके प्लांट के लिए और उसको पॉइजन भी कर सकता है। और जब भी प्लांट पॉइजन हो जाए तो बेटा पौधा आपका मुरझा जाता है, जिसको हम अपनी लैंग्वेज में कहते हैं कि जी पौधा मर गया, आगे से फलना फूलना जो है इसने छोड़ दिया है। तो ये आपको जो है जिन क्वांटिटीज में रिक्वायर्ड होते हैं इनकी क्वांटिटीज याद रखें, हमेशा एकड़ में होती हैं। ठीक है, और ये 6 to 100 ग्राम्स जो है वो पर एकड़ आपको रिक्वायर्ड होता है। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की बात करें तो इसमें आपको बताता है कि ऐसे न्यूट्रिएंट्स जो कि रिक्वायर्ड होते हैं आपको लार्ज अमाउंट में, ऑब्वियसली ही इज टॉकिंग अबाउट द मैक्रो। तो कहता है कि इनको हम कहते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट्स। इसमें क्या होता है बेटा आपके पास, इसमें आपके पास होता है नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, ये तीनों आपके पास, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। उसके बाद बेटा कैल्शियम, उसके बाद बेटा आपके पास आ जाता है मैग्नीशियम, उसके बाद आ जाता है सल्फर, उसके बाद आ जाता है कार्बन और उसके बाद हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। ये तो बहुत ज्यादा जरूरी है ना, ये तो सरवाइव करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये वो चीजें हैं जो आपको मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में चाहिए होती हैं। तो इनको जनरली जिन क्वांटिटीज में हम इस्तेमाल करते हैं वो ऑलमोस्ट हो सकती हैं 5 kg to 200 kg पर एकड़ जो है इनकी इस्तेमाल जो है हम जो है वो हमें करना पड़ सकता है। तो ये बेटा आपके पास थे माइक्रो और मैक्रो। इनमें जो चीज याद रखनी है आपने, एज अ शॉर्ट ही आएगा जब भी आपको आएगा, तो आपने पहली तो ये बात याद रख लेनी है ना नाम से ही कि लो इन क्वांटिटी एंड मैक्सिमम इन क्वांटिटी। और इनके जो एलिमेंट्स जैसा कि मैंने लिखे, ये बोरॉन, कॉपर, मैंगनीज, जिंक, मोलिब्डेनम और जो है वो आपके पास क्लोरीन जो होता है। तो बच्चों वो आपने याद रख लेने हैं। ठीक है, जब आपने मैक्रो की बात करनी है तो बेटा आपने मैक्सिमम क्वांटिटी के बाद आपने बताना है कि जो एलिमेंट्स इनको रिक्वायर्ड होते हैं वो कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन हो सकते हैं। और बेटा इसकी रेंज याद रख लेनी है, वो कितनी होती है, वो होती है 6 to 200 ग्राम्स। और इसकी रेंज याद रख लेनी है, वो कितनी होती है 5 to 200, लेकिन उसमें ग्राम्स क्योंकि वो माइक्रो है और इसमें केजीज आप रखेंगे क्योंकि ये मैक्रो है। उसके बाद नेक्स्ट बच्चों जो आपके पास बात आ जाती है वो है रिक्वायरमेंट ऑफ अ फर्टिलाइजर्स, कि उसकी जरूरत हमें क्यों पेश आती है, आप यूं उसको कर सकते हैं। तो कहता है हर कंपाउंड जो है ना वो आपको डिजायर्ड एलिमेंट, मतलब जो है वो हर कंपाउंड के अंदर जो है वो डिफरेंट एलिमेंट्स होते हैं। तो आपने डिजायर्ड एलिमेंट जो होते हैं वो अपने क्रॉप को जो है वो देने होते हैं। ये डिजायर्ड एलिमेंट से मुराद वही बात है जैसा कि मैंने कहा कि आप अगर अपना टेस्ट करवाते हैं तो डॉक्टर कहता है आपके अंदर ये कमी है, तो आप सिर्फ वही स्पेसिफिक मेडिसिन लेंगे। ठीक है, साथ आपको अगर सर में दर्द नहीं है तो आप सर दर्द की गोली बिल्कुल भी नहीं लेंगे। तो डिजायर्ड एलिमेंट से यहाँ पे बात ये है। तो कहता है कि आपके पास जो है वो डिजायर्ड एलिमेंट जो होता है वो शुड बी प्रेजेंट इन द कंपाउंड इन द वाटर सॉल्युबल फॉर्म रेडियली अवेलेबल टू द प्लांट्स। और जो बेटा आपके पास फर्टिलाइजर होना चाहिए वो पानी में हल पजीर होना चाहिए। अब हल पजीर से क्या बात है, क्या वजह है, इसने ऐसा क्यों कहा, क्योंकि आप फर्टिलाइजर जो है वो अपना सॉइल को प्रोवाइड कर देते हैं। ठीक है, जब आप सॉइल को प्रोवाइड करते हैं तो आपको पता है कि फसलों को पानी भी देना होता है। अब अगर वो वाटर सॉल्युबल नहीं होंगी तो या तो वो नीचे बैठ जाएंगी बेड में या वो तैर के ऊपर आ जाएंगी, तो मतलब कि वो प्लांट को तो नहीं मिल रही।
تو اگر وہ واٹر سoluble ہوں گی, لیٹ سے دس از یور گراؤنڈ, ٹھیک ہے, اور یہاں پہ آپ کے پاس جو ہے وہ آپ کا پودا لگا ہوا ہے, ٹھیک ہے, تو اگر آپ نے یہاں پہ یہ فرٹیلائزر پھینکا ہے اور یہاں سے بچوں آپ کے پاس واٹر آ گیا ہے, ٹھیک ہے جی, تو اگر تو یہ واٹر سoluble ہوں گی تو یہ واٹر کے اندر مکس اپ ہو جائے گا. اب جب یہ بیٹا واٹر کے اندر مکس اپ ہو جائیں گی تو واٹر کہاں جانا ہے, زمین میں جذب ہونا ہے, اوکے. تو جب یہ سوئل میں جو ہے وہ جذب ہو جائے گا, اس میں ابزارب ہو جائے گا, تو پلانٹ نے اپنی فوڈ کہاں سے لینی ہے, سوئل میں سے. تو جب پلانٹ اپنی فوڈ جو ہے وہ سوئل میں سے لے گا, اپنے جو نیوٹرینٹس ہیں کہاں سے لینے ہیں, سوئل میں سے. تو جب وہ اپنے نیوٹرینٹس اس سوئل میں سے لے گا تو کیا ہوگا, واٹر جو اندر گیا ہوا ہے اس کے اندر تو فرٹیلائزر ابزارب تھا, تو وہ جو واٹر لے گا پلانٹ ادھر سے, جو آپ نے پڑھا ہوا ہے فلوئم اور زائلم, ٹھیک ہے, تو جو واٹر لے گا پلانٹ یہاں سے, اس کے اندر آٹومیٹک فارم کے اندر فرٹیلائزر آپ کا پلانٹ کے اندر پہنچ جائے گا. لیکن اگر آپ کا جو فرٹیلائزر ہے وہ واٹر سoluble نہ ہوتا, انسoluble ہوتا, تو بیٹے وہ پانی کے اندر ڈیزالو بھی نہیں ہوتا, اور اگر وہ پانی کے اندر ڈیزالو نہیں ہوتا تو وہ آپ کے پلانٹ تک نہیں پہنچ پاتا, اور اگر پلانٹ تک نہیں پہنچ پاتا تو ہمیں اس کا کوئی بھی فائدہ نہیں تھا. تو اسی طرح سے آپ کو بتاتا ہے کمپاؤنڈ جو ہے اس کو اس طرح کام کرنا چاہیے کہ فرٹیلائزر شوڈ بی اسٹیبل ان سوئل ایز ویل ایز ان اسٹوریج. تو وہ فرٹیلائزر آپ کا جو ہے وہ اسٹیبل ہونا چاہیے کس کے اندر, سوئل کے اندر بھی, ٹھیک ہے, اور اسٹوریج کے اندر بھی, کہ اگر آپ اس کو رکھ دیتے ہیں کہ نیکسٹ سیزن میں یوز کر لیں تو وہ خراب نہیں ہونا چاہیے, اور اس کو ڈیلیکویسنٹ ہونا چاہیے, اور سیٹ ٹو ہارڈ اسٹونی مٹیریل ود ٹائم, مطلب کہ جو ہے وہ ایک وقت کے ساتھ جو ہے اس کو اپنی جو ساخت ہے وہ مضبوط کر لینی چاہیے. تو کہتا ہے کہ آپ کے پاس سب سے بڑی بات جو آپ کا فرٹیلائزر ہے وہ ہمیشہ چیپ ہونا چاہیے, مطلب کہ سستا ہونا چاہیے, کیونکہ یہ وہی بات ہے, اگر آپ کا فرٹیلائزر مہنگا ہوگا اور آپ کی ایگریکلچر زراعت میں فرٹیلائزر یوز ہو رہا ہے, اگر فرٹیلائزر مہنگا ہے تو آبویسلی آپ کی کراپ کی جو پرائس ہوگی وہ انہانس کر جائے گی, وہ بڑھ جائے گی, تو فصل جو کٹے گی اور جو مارکیٹ میں آئے گی تو آپ کو مہنگی چیزیں ملیں گی, تو جو ملک کی جو ہے نا وہ عوام کے لیے ٹھیک نہیں ہے. تو یہ بیٹا ریکوائرمنٹ آف فرٹیلائزر تھا. اس کے بعد پیج 291 پہ لاسٹ ہیڈنگ میں کہتا ہے اسینشیل کوالٹیز آف اے گڈ فرٹیلائزر, کہ ایک فرٹیلائزر کے اندر جس طرح آپ لکھتے ہیں, مجھے پتا ہے کہ ایسے میں ایک آئیڈیل اسٹوڈنٹ کے بارے میں آپ لکھتے ہیں, ایک آئیڈیل پرسنالٹی کے بارے میں آپ لکھتے ہیں, تو آپ اس کی خوبیاں بیان کرتے ہیں. تو اس طرح یہ کہہ رہا ہے کہ ایک آئیڈیل فرٹیلائزر کس طرح کا ہونا چاہیے. تو سب سے پہلے پوائنٹ میں بچوں بتاتا ہے کہ نیوٹرینٹ ایلیمنٹ پریزنٹ ان اٹ مسٹ بی ریڈیلی اویلیبل ٹو دا پلانٹ, کہ سب سے پہلے فرٹیلائزر کے اندر نیوٹرینٹس موجود ہونے چاہیے جو کہ پلانٹ کو چاہیے, جو کہ آپ نے پڑھے ہیں ادھر, جس میں سارے آپ نے پڑھے ہیں این پی کے بیسک ہیں, نائٹروجن, فاسفورس, پوٹیشیم, یہ آپ کے پاس میکرو ہیں اور وہ مائکرو ہیں, کہ مطلب کہ آپ جون سا بھی فرٹیلائزر اپنی جو ہے وہ سوئل کو اپلائی کر رہے ہیں یا اس کو پرووائڈ کر رہے ہیں, اس کے اندر جو آپ کا اسپیسیفک ایلیمنٹ ہے جو آپ اپنی فصل کو, اپنی سوئل کو دینا چاہ رہے ہیں, وہ اس کے اندر موجود ہونا چاہیے, اور یہ آسانی سے جو ہے وہ پلانٹ تک اویلیبل ہونا چاہیے, مطلب کہ وہی بات کہ واٹر سoluble ہونا چاہیے تاکہ پلانٹ کو آسانی سے یہ مل سکے. سیکنڈ میں بتاتا ہے کہ اس کو فیئرلی سoluble ہونا چاہیے واٹر کے ساتھ تاکہ یہ تھورولی مکس ہو جائے, اور تھورولی مکس ہو کے سوئل کے اندر چلا جائے. تو یہ بیٹا وہ پروسیجر وہی والا ریپیٹ ہو رہا ہے کہ اگر یہ فیئرلی سoluble ہوگا آپ کا فرٹیلائزر تو زمین اس کو جذب کرے گی, اور یہاں سے ہی ابزارپشن سے ہی جو ہے وہ پلانٹ اس کو, آپ کو پتا ہے روٹس ہوتی ہیں وہاں سے وہ اس کو جو ہے وہ پلانٹ کو اویلیبل ہو جائے گا. تھرڈ پوائنٹ میں بتاتا ہے اٹ شوڈ ناٹ انجوریس ٹو پلانٹ, اس کو پلانٹ کو ہارم نہیں کرنا چاہیے, اس کو پلانٹ کو نقصان نہیں دینا چاہیے, ٹھیک ہے. تو یہ فرٹیلائزر جو ہے وہ اس کے لیے نیوٹریشن کا باعث بنے, نہ کہ پلانٹ کو جو ہے وہ اس کو انجری کرے یا اس کو خراب کرے. فورتھ پوائنٹ اٹ شوڈ بی چیپ, یہ بھی ہم پہلے پڑھ چکے ہیں اور اس کی میں ریزن بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ سستا ہونا چاہیے آپ کا فرٹیلائزر تاکہ جو ہے وہ آپ اس کو جو ہے وہ آسانی سے مارکیٹ میں اویلیبل بھی ہو, اور آپ اس کو چیپ پرائس پہ لیں اور آپ کی کراپ ییلڈ جو ہے اس کی پرائس اپ نہ ہو. ففتھ پوائنٹ میں کہتا ہے کہ اس کو اسٹیبل ہونا چاہیے, دیٹ اٹ از اویلیبل فار اے لانگر ٹائم ٹو دا گروئنگ پلانٹ, مطلب کہ اگر آپ کے پاس یہ اسٹیبل کی بات کہاں سے آتی ہے, اس کی ایگزامپل یوں دی جا سکتی ہے جس طرح آپ کو پتا ہے فلڈ آ جاتا ہے, ٹھیک ہے, یا پانی کا بہاؤ تیز ہے, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ پانی کے بہاؤ تیز کے ساتھ فرٹیلائزر بھی آپ کا بہ جائے اور آپ کے سارے پیسے بھی ضائع ہو جائیں, اور آپ کو لگے گا جی میں نے تو اپنی سوئل کو فرٹیلائزر دیا ہوا ہے, میری جو ہے وہ پلانٹ گروتھ بہت اچھی ہوگی, لیکن حقیقت میں کیا ہوتا ہے کہ وہ بہ چکا ہوتا ہے اور اس کا کوئی فائدہ اس نے پلانٹ کو نہیں دیا ہوتا. تو اس کو اسٹیبل ہونا چاہیے کہ تھوڑا سا بھی پانی اس کے کانٹیکٹ میں آئے فوراً سے یہ کیا ہو, اس کے اندر جو ہے وہ سoluble ہو جائے, فوراً سے اس کے اندر ڈیزالو ہو جائے, اور جو مٹی ہے وہ اس کو سیپ لے, مطلب کہ ابزارب کر لے. پوائنٹ نمبر 6 میں بیٹا کہتا ہے کہ اٹ شوڈ ناٹ آلٹر دا پی ایچ آف دا سائل. بیٹا دیکھیں پی ایچ بہت ضروری فیکٹر ہے, ہم نے پارٹ 1 میں بھی پڑھا تھا
کہ جو پی ایچ ہوتی ہے اس کا تھوڑا سا بھی چینج، باہر چھوڑیں انسان کے اندر تھوڑا سا بھی چینج آ جائے تو اس کی بھی ڈیتھ ہو سکتی ہے. تو اس طرح سے پی ایچ سے مراد ادھر یہ ہے کہ فرٹیلائزر آپ کا نہ تو بہت زیادہ ایسیڈک ہو نہ بہت زیادہ بیسک ہو، ایک نارمل رینج کا جو ہے وہ فرٹیلائزر ہو اور وہ آپ کی سوئل کی پی ایچ کو بھی چینج نہ کرے. ایسا فرٹیلائزر ہمیشہ ہونا چاہیے اور اسی کو ہم آئیڈیل فرٹیلائزر مانتے ہیں. تو کہتا ہے کہ رین ہو، بارش ہو یا کوئی اور واٹر مطلب کہ فلڈ آ جائے، اٹ شوڈ بی کنورٹڈ انٹو اے فارم وچ دا پلانٹ کین اسیمیلیٹ ایزیلی. تو اس کو اس فارم میں کنورٹ ہو جانا چاہیے کہ پلانٹ کو یہ دوبارہ سے جو ہے وہ آسانی سے مہیا ہو جائے، حاصل ہو جائے، تاکہ جو ہے وہ مطلب کہ پلانٹ جو ہے ویسٹ نہ ہو. وہی بات ہے، اسی پوائنٹ کو ریپیٹ کیا ہوا ہے کہ رین سے یا فلڈ سے یہ بہ نہیں جانا چاہیے بلکہ اس کو ابزارب ہونا چاہیے. تو بچوں انشاءاللہ جو ہے وہ ہم نے یہ فرٹیلائزرز کو آج سٹارٹ کیا ہے. اس میں ہم نے انٹروڈکشن، فرٹیلائزرز، وٹ آر فرٹیلائزر، اسینشیل ایلیمنٹس فار فرٹیلائزر، مائکرو میکرو ریکوائرمنٹ آف فرٹیلائزر، اسینشیل کوالٹیز آف فرٹیلائزر، یہ ہم نے پڑھا ہے. تو بچے اکثر مجھ سے کویسچن کرتے ہیں ڈسکشن کلاس میں کہ یہ لانگ تھا یا شارٹ تھا. تو بیسیکلی یہ شارٹ ہی ہے چیپٹر، لیکن اگر آپ کو یہ لانگ آ بھی جاتا ہے تو ان کی ہیڈنگز آپ ذہن میں رکھیں تو ان سب کو ملا کے آپ جو ہے وہ اپنا لانگ کویسچن بنا سکتے ہیں. انشاءاللہ اگلے لیکچر کے اندر ہم جو ہے وہ کلاسیفیکیشن آف فرٹیلائزر کہ اس کو کس طرح سے جو ہے وہ کلاسیفائی کیا گیا ہے تو ابھی بتا دیتا ہوں تھوڑا سا. کلاسیفائی کیا گیا ہے آن دا بیسس آف نائٹروجن فرٹیلائزر، پوٹاشیم فرٹیلائزر اور جو ہے آپ کے پاس فاسفورس فرٹیلائزر. ٹھیک ہے، اس طرح سے ان کو کلاسیفائی کیا گیا ہے. ان کی پریپریشن بھی پڑھیں گے، ان کی کنسنٹریشن کی بھی بات ہوگی انشاءاللہ. تو بچوں اس کو آپ اچھی طرح سے تیار کریے اور اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.